شمشیر نہ دیتا کہ سماعت فرمانا عرش سے فرش تک ذہن کونین کا عرش سے فرش تک ذہن کونین کا مدعا ہے مدینے کہ گلزار میں مدعا ہے مدینے کہ گلزار میں دونوں عالم کا محسن حبیب خدا
اس تعلق کی تشریح کیا کیجیے، اس تعلق کی تشریح کیا کیجیے، ایک ہے ذہن کو لے لتا